अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। साबिक़ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुतअद्दिद मिहादों पर लड़ने के लिए जो बाइडन और इनकी इंतज़ामिया की खारजा पॉलिसी की नाकामियों पर तनकीद करते हुए कहा है कि अगर वो सदर होते तो 7 अक्टूबर को इसराइल पर हमला ना हुआ होता। अरब न्यूज़ के मुताबिक अरबिया को नादिया अल-बिलिसी चार्टर्स के साथ एक खुसूसी इंटरव्यू में सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर मैं सदर होता तो ये जंग कभी शुरू ना होती, इतने लोग मौत के मुंह में ना जाते, ना शहर और इलाके तबाह होते और 7 अक्टूबर भी ना होता। रिपब्लिकन के सदारती उम्मीदवार ने लेबनान की हिजबुल्लाह और इसराइल के दरमियान बढ़ते हुए तनाज़ा, रूस और यूक्रेन की जंग और इंतखाबात जीतने की सूरत में अब्राहम मुआहदे को वसअत देने की ख्वाहिश पर गुफ्तगू की। साबिक़ सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौरे हुकूमत में इसराइल ने मुत्तहिदा अरब इमारात और बहरीन के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाने के मुआहदों पर दस्तखत किए, जिन्हें अब्राहम मुआहदे के नाम से जाना जाता है। अपने 2 तरफ़ा मुआहदों में मुत्तहिदा अरब इमारात और बहरीन ने इसराइल की खुद मुख्तारी को तस्लीम किया था, जिसके बाद मुकम्मल सिफारती ताल्लुकात क़ायम हुए। सूडान और मराकश ने भी इसराइल के साथ मुआहदों पर दस्तखत किए थे। इजरायली वज़ीर दिफा योगलैंड ने दावा किया कि उन्होंने जनूबी लेबनान में ज़मीनी हमलों से हिजबुल्लाह को तबाह कर दिया। इजरायली वज़ारत दिफा के बयान के मुताबिक योगलैंड ने लेबनानी सरहद पर 98वें डिवीज़न के कमांडर और दीगर हुक्काम के साथ खित्ते की सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल किया। लेबनान पर हमला करने वाले इजरायली फ़ौजियों को मुखातिब करते हुए उन्होंने कहा कि हम न सिर्फ दुश्मन यानी हिजबुल्लाह को शिकस्त दे रहे हैं, बल्कि इनकी सुरंगों, गोला बारूद के गोदामों और हमले की बुनियादी ढांचे को तबाह करके इन्हें तबाह कर रहे हैं। बुनियादी हदफ खित्ते में हिजबुल्लाह के बुनियादी ढांचे का खात्मा होने का दावा करने वाले गैलेंड ने दावा किया कि इजरायली फ़ौज के इलाके में अभी भी पाए तकमील को पहुँचाने का तकाजा होने वाले काम बाकी है। इसराइल के लेबनान पर पुरतशद्दुद हमलों में 2464 अफराद हलाक हो चुके हैं। हिजबुल्लाह के रहनुमा हसन नसरुल्लाह 27 सितंबर को बैरूत में इजरायली फ़ौज के फ़िज़ाई हमले में मारे गए थे। हिजबुल्लाह ने इसराइल को रॉकेटों और मिसाइलों से जवाब दिया है। ज़्यादातर इसराइली फ़ौजी अड्डों को निशाना बनाए गए। इन हमलों में किसी बड़े नुकसान की इत्तला नहीं मिली है। बताया गया है कि इजरायली काबीना ने वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू और वज़ीर दिफा योगलैंड को ईरान पर हमले के बारे में फैसला करने का इख्तियार नहीं दिया। मुकामी मीडिया में शाया हुई खबरों में कहा गया है कि गुज़िश्ता शाम मुनक़्क़िद हुई काबीना इजलास में, जिसमें ईरान पर मुमकिना हमले पर गौर किया गया, जो कि तकरीबन 6 घंटे तक जारी रही। इजलास में नेतन्याहू और योगलैंड को ईरान के मिसाइल हमले के जवाबी कार्रवाई का वक्त तय करने का इख्तियार नहीं दिया गया। ईरान ने 1 अक्टूबर को इसराइल पर मिसाइल हमला किया था, जिस पर तल अवीव हुकूमत ने ईरान के इस हमले का जवाब देने का ऐलान किया था। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन 11वें मशरिक़ व सतह के दौरे पर रवाना हो रहे हैं, जब से इसराइल की जानिब से गाज़ा पर जंग में हमास के रहनुमा याह्या सिनवार की हलाकत के बाद जंगबंदी पर जोर देना शुरू हुआ है। स्टेट डिपार्टमेंट के एक बयान के मुताबिक ब्लिंकन इसराइल में अपने दौरे का आगाज़ करेंगे और दीगर इलाकाई रहनुमाओं से जंग के खात्मे और फ़लस्तीनी अवाम की तकालीफ को कम करने की अहमियत के बारे में बात करेंगे। वो तनाज़ात के बाद की मुद्दत की मनसूबाबंदी पर बातचीत जारी रखेंगे और आगे बढ़ने का एक नया रास्ता तय करने की ज़रूरत पर जोर देंगे, जो फ़लस्तीनियों को अपनी ज़िंदगियों की तामीर नौ के काबिल बनाए। ब्लिंकन गाज़ा में इंसानी इमदाद पहुँचाने के बारे में भी बात करेंगे, जब आला अमेरिकी हुक्काम ने खबरदार किया था कि अगर इसराइल ने मज़ीद इमदाद ना आने दी तो इसकी फ़ौजी मदद को कम किया जा सकता है। ब्लिंकन इसराइल के अलावा किन मुकामात का दौरे करेंगे, इसकी फहरिस्त नहीं दी गई। इसराइली फ़ौजियों ने मकबूजा मगरबी किनारे के मुख्तलिफ इलाकों में छापों के दौरान 2 बच्चों समेत 18 फ़लस्तीनियों को हिरासत में ले लिया। फ़लस्तीनी तहरीक आज़ादी की कमेटी बराए असीरान और रिहाइश शुदगान और फ़लस्तीनी जमयत असीरान ने जारी करदा मुश्तरका बयान में कहा है कि इसराइली फ़ौजी दरिया उर्दन के मगरबी किनारे में फ़लस्तीनियों के घरों पर छापामार कार्रवाई जारी रखे हुए हैं। बयान के मुताबिक मगरबी किनारे के मुख्तलिफ शहरों और कस्बों में छापा कार्रवाइयों के दौरान 2 बच्चों और साबिक़ कैदियों समेत 18 फ़लस्तीनियों को हिरासत में लिया गया। बयान में यह भी कहा गया कि फ़ौजियों ने हिरासत में लिए गए फ़लस्तीनियों के अहल खाना को मारपीट की और धमकियाँ भी दी। वाज़रे के ताज़ा गिरफ्तारियों के बाद मकबूजा मगरबी किनारे और मशरिक़ अल-कुद्स में 7 अक्टूबर 2023 से अब तक हिरासत में लिए गए फ़लस्तीनियों की तादाद 11,300 से तजावीज़ कर गई है। यह दावा किया गया है कि इजरायली हुकूमत 1 अक्टूबर के मिसाइल हमले के जवाब में ईरान के खिलाफ बड़े जवाबी हमले की तैयारी कर रही है। इजरायली सरकारी टेलीविज़न कान ने एक नामालूम इजरायली ओहदेदार के हवाले से खबर पेश की है कि तल अवीव हुकूमत ईरान के खिलाफ एक बड़े हमले की तैयारी कर रही है। यह भी बताया गया है कि तैयारियों में ईरान की जानिब से मुमकिना जवाबी कार्रवाई के पेश नज़र दिफाई निज़ाम की मजबूती भी शामिल है। खबर में कहा गया है कि इसराइल की दिफाई काबीना के आज शाम हुए इजलास में वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू और वज़ीर दिफा योगलैंड को इस हमले के वक्त और तरीक़े के बारे में फ़ैसला करने का इख्तियार दिया गया। वाज़ेह कि ईरान ने 1 अक्टूबर को इसराइल पर मिसाइल हमले किया था, जिसके बाद तल अवीव हुकूमत ने इसका जवाब देने का ऐलान किया था।
اسرائیلی فوج نے تصدیق کی ہے کہ شمالی غزہ کی پٹی میں بارودی سرنگوں کے حملے میں بریگیڈ کمانڈر سمیت 4 فوجی ہلاک ہو گئے۔ ذرائع نے تصدیق کی ہے کہ اسرائیلی فوج کے کمانڈروں کو شمالی غزہ کی پٹی میں بارودی سرنگوں کے حملے میں مارا گیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ حماس کے عسکری ونگ القسام بریگیڈز کے افراد نے ایک سینئر افسر کو اس وقت گردن میں گولی مار دی جب وہ علاقے کا دورہ کر رہے تھے۔ اس حملے کے نتیجے میں 4 اسرائیلی افسر مارے گئے، جن میں 401 میں آرمڈ بریگیڈ کا کمانڈر ایک کرنل بھی شامل تھا۔ اسرائیلی فوج کے رہنما شمالی غزہ کی پٹی کا دورہ کر رہے تھے جہاں ان پر بارودی سرنگوں سے حملہ کیا گیا۔ انہوں نے فرار ہونے کی کوشش کی تو القسام کے اسنائپر نے ایک گولی چلا دی۔ اہل عربیہ کے ذرائع کے مطابق افسر کی حالت انتہائی نازک ہے۔ بعد ازاں اسرائیلی فوج نے غزہ کی لڑائی میں 401ویں بریگیڈ کے کمانڈر کی ہلاکت کا باضابطہ اعلان کر دیا۔ واضح ہے کہ اسرائیلی فوج نے 6 اکتوبر سے شمالی غزہ میں بڑے پیمانے پر فوجی آپریشن شروع کر رکھا ہے۔ فوج نے محصور شمالی غزہ کی پٹی میں فلسطینیوں کو اپنے گھر بار چھوڑنے پر مجبور کیا ہے۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان اورائی نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر شمالی غزہ کی پٹی میں فلسطینی خواتین، مردوں اور بچوں کو اپنے گھر چھوڑنے پر مجبور کیے جانے کی ایک تصویر پوسٹ کی۔ گھر بار چھوڑنے والوں کی تعداد 5000 فلسطینیوں تک پہنچ چکی ہے۔ اسرائیلی فوج نے لبنان کے دارالحکومت بیروت پر 11 فضائی حملے کیے۔ جنوبی بیروت میں شدید دھماکوں کے بعد علاقے سے دھواں اٹھنا شروع ہو گیا۔ لبنان کی خبر رساں ایجنسی NNA کے مطابق اسرائیلی جنگی طیاروں نے گزشتہ شام دارالحکومت بیروت پر کیے گئے فضائی حملوں کی تعداد 11 تک پہنچ گئی۔ خبر میں بتایا گیا کہ جنوبی بیروت میں حزب اللہ سے منسلک قرض حسن ادارے نامی ادارے کی شاخوں کو نشانہ بنایا گیا۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ اسرائیلی جنگی طیاروں نے جنوبی نبطیہ صوبے اور مشرقی بقا علاقے میں قرض حسن کی شاخوں کو بھی نشانہ بنایا، جبکہ جنوبی سور شہر میں ایک ایمبولنس پر حملے کے نتیجے میں کچھ طبی عملہ زخمی ہوا۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان اوقائی اور رئی نے سوشل میڈیا پر اپنے بیان میں کہا کہ وہ قرض حسن کی شاخوں کو نشانہ بنائیں گے کیونکہ یہ حزب اللہ کی اسرائیل کے خلاف سرگرمیوں کی مالی معاونت کرتی ہے۔ اسرائیلی فوج جو 8 اکتوبر 2023 سے حزب اللہ کے ساتھ محدود جھڑپوں میں مصروف ہے، اس نے 23 سپٹمبر کو لبنان کے جنوبی شہروں کے ساتھ ساتھ بقا اور بعلبک علاقوں پر سینکڑوں فضائی حملے کیے تھے۔ سعودی وزیر مملکت برائے امور خارجہ اور موسمیاتی امور کے ایلچی عادل الجبیر نے جکارتا میں انڈونیشیا کے صدر سوبیانتو کی حلف برداری میں مملکت کی نمائندگی کی۔ ایس پی کے مطابق انڈونیشیا کے سابق وزیر دفاع سوبیانتو نے ملک کے 8ویں صدر کے طور پر عہدے کا حلف لیا۔ تقریب میں 30 سے زائد ممالک کے سربراہان مملکت اور خصوصی نمائندوں نے شرکت کی۔ عادل الجبیر نے سعودی قیادت کی جانب سے انڈونیشی صدر کو مبارکباد پیش کی۔ انڈونیشیا کی مزید ترقی اور خوشحالی کے لیے نئے خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ انہوں نے نئے صدر کو سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز کا پیغام بھی پہنچایا۔ لبنان کی مدد کے لیے سعودی عرب سے 9واں طیارہ آج پیر کو بیروت پہنچ گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ریاض سے بیروت ایئرپورٹ کے لیے روانہ ہوئے طیارے میں مختلف امدادی سامان موجود ہے۔ انتظامیہ نے کہا کہ طیارے میں غذائی اشیاء کے علاوہ طبی سامان، کمبل، خیمے اور سلیپنگ بیگز شامل ہیں۔ واضح کہ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی ہدایت پر لبنانی عوام کی مدد کے لیے فضائی پل قائم کیا گیا اور طبی امداد روزانہ کی بنیاد پر بھیجی جا رہی ہے۔ سعودی عرب میں نجی اسکولوں اور والدین کے حقوق منظم کرنے کے لیے الیکٹرانک معاہدے کا نظام نافذ کیا جا رہا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق یکساں الیکٹرانک معاہدے کا نظام وزیر انصاف ڈاکٹر ولید سمانی اور وزیر تعلیم یوسف بنیان نے جاری کیا۔ یکساں الیکٹرانک معاہدے میں دونوں فریق کے حقوق کے تحفظ اور طالب علم کو فراہم کی جانے والی تعلیمی سہولت کے علاوہ مالی معاملات بھی واضح کریں گے۔ نئے یکساں الیکٹرانک معاہدے میں والدین کو فیسوں کی بروقت ادائیگی کے ساتھ ساتھ اسکول کو فیس ادا نہ کرنے کی وجہ سے طالب علم کو تعلیم سے محروم نہ کرنے کا بھی پابند بنایا گیا ہے۔ اسکول کے مالی حقوق کی ضمانت کے ساتھ اسے اس بات کا پابند بنایا گیا ہے کہ فیس کی ادائیگی نہ کرنے پر وہ طالب علم کو بدستور تعلیمی سہولت فراہم کرتا رہے گا۔ یکساں الیکٹرانک معاہدے میں اندراج کے لیے اس مقصد کے لیے تیار کیے گئے ویب سائٹ میں لاگ ان کرنا ہوگا، پھر ابشر کے ذریعے اپنی شناخت ظاہر کرنی ہوگی، بعد ازاں اسکول پسند کرنا ہوگا اور طالب علم کے کا اندراج کرنا ہوگا۔ اسکول سے منظوری کے بعد الیکٹرانک معاہدے کا لنک والدین کو SMS کے ذریعے موصول ہوگا، جس پر منظوری کے بعد اسے کارکر تصور کیا جائے گا۔ سعودی عرب کی قومی ثقافتی کمیٹی نے چینی ہیریٹیج اتھارٹی کے ساتھ مکے کے علاقے اللیز کمشنری میں آثار قدیمہ کی دریافت کے حوالے سے 5 سالہ معاہدہ کیا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق معاہدے کا مقصد مملکت میں آثار قدیمہ کی دریافت کے عمل کو مزید وسعت اور اس حوالے سے معروف یونیورسٹیوں اور قومی مراکز برائے سائنس و تحقیق کے ساتھ تعاون کو فروغ دینا ہے۔ معاہدے کے مطابق دونوں اداروں کے مابین تعاون اور سائٹس کا سروے کرنا شامل ہے، جبکہ زیر آب بھی آثار قدیمہ کی تلاش کا عمل اس کا حصہ ہے۔ قومی ورثے کی اتھارٹی مملکت کے ویژن 2030 کے اہداف کو مد نظر رکھتے ہوئے تاریخی و ثقافتی آثار کی تلاش کا کام کرے گی۔
ترکیہ کے وزیر خارجہ خاقان فیدان نے کہا ہے کہ فتح اللہ گولن دہشت گرد تنظیم فیتو کے خلاف جدوجہد جاری رکھی جائے گی. تنظیم کے سرغنہ فتح اللہ گولن کی موت ہماری کارروائیوں میں سستی کا سبب نہیں بنے گی. خاقان فیدان نے دارالحکومت انقرہ میں یوکرین کے وزیر خارجہ اینڈری سیبیہا سے ملاقات کی. ملاقات کے بعد مشترکہ پریس کانفرنس میں انہوں نے صحافیوں کے سوالات کے جوابات دیے. فیتو کے سرغنہ دہشت گرد گولن کی موت کے حوالے سے فیدان نے کہا ہے کہ طارق تنظیم کا سرغنہ مر گیا. ہمارے انٹیلیجنس ذرائع بھی فیتو تنظیم کے سربراہ کی موت کی تصدیق کر رہے ہیں. وزیر خارجہ نے کہا کہ گولن کی موت سے ہماری کارروائیوں میں سستی نہیں آئے گی. ہماری حکومت اس تنظیم کے خلاف جدوجہد جاری رکھیں گے. اس تنظیم نے مقدس اقدام کے نام پر ہمارے نوجوانوں کو اپنی صفوں میں شامل کیا اور انہیں اپنی قوم سے غداری کرنے والی مشین میں تبدیل کیا ہے. ہم ان نوجوانوں کو دعوت دیتے ہیں کہ اس غلط راستے سے باز آ جائیں. پاکستان کی وفاقی حکومت نے عدلیہ میں متعارف کروائی گئی اصلاحات کو پارلیمان کے دونوں ایوانوں سے منظور کروا لیا. پارلیمان سے منظور شدہ بل کی صدر مملکت آصف علی زرداری نے بھی توثیق کر دی ہے، جس کے بعد یہ ترامیم آئین پاکستان کا حصہ بن گئی ہے. 26ویں آئینی ترامیم کے بل کی منظوری کے بعد یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس میں آئینی بینچ کیسے کام کرے گی. کیا سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کے اندر الگ سے عدالتیں قائم ہوگی؟